कारा साहब आप ठीक ठाक? जी अल्हम्दुलिल्लाह फर्स्ट क्लास। कारा साहब सियासत का आगाज़ 1970 से किया, लेकिन पहला इंतखाब आप 2002 में लड़ते हैं। मैं ये जानना चाहता हूँ कि जाला बनने का ये जो सफ़र इतना लंबा है, क्यों इतना वक्त लगा? 70 में तो खैर मैं अभी अब इब्तदाई स्कूल में था, प्राइमरी में उस वक्त। किस तो स्कूल में पढ़ रहे थे आप? मैं जी लाला मूसा में एक नॉर्मल स्कूल होता था, आज भी वो है, अब वो एलिमेंट्री कॉलेज बन गया है। ये टीचर्स ट्रेनिंग का एक अदारा था जिसमें 7 स्कूल भी होते थे, वहाँ से मैंने तालीम हासिल की। और टाट स्कूल मैं 2001 में पहले नाज़िम मुंतखब हुआ अपने यूनियन काउंसिल का। बाय वर्चू ऑफ दैट नज़ामत या नाज़िम मैं डिस्ट्रिक्ट काउंसिल का मेंबर बन गया। तो डिस्ट्रिक्ट काउंसिल बड़ी वाइब्रेंट थी हमारी। चौई साहबान के साथ हमारा बड़ा मुतक्का होता था, इनके भाई उस वक्त चेयरमैन थे। तो हमारे ग्रुप में यंगस्टर्स थे, वो कला थे बहुत, अपोजिशन में थे हम पीपल्स पार्टी वाले। तो बड़े ज़ोरदार किस्म की वो माहौल बना, उसमें हम भी लीडर थे उस वक्त, वो बड़ा जोश व जज्बा था। 2002 में इलेक्शन नेशनल असम्बली का लड़ा, नेशनल असम्बली में आ गया। कारा साहब, क्या ये हकीकत है कि आप ज़ात बरादरी में बहुत यकीन रखते हैं, हालांकि आपका तल्लुक़ एक ऐसी सियासी पार्टी से है जो ज़ात और बरादरी की नफ़ी करता है, और आपकी सियासत को अगर हम देखें तो आपके इलाके में गुज्जर बरादरी आपके मामलात में ज़्यादा मुस्तफ़ीद हुई है? पहली बात तो ये है कि मैं बिल्कुल ज़ात बरादरी पे बिलीव नहीं करता। मैं ओपनली इस जो बरादरी का इशू है मैं इसको कंडेम करता हूँ, मैं इसकी नफ़ी करता हूँ। मैं मसलक की, बिरादरी की, कबीले की, इन शनाख्तों की नफ़ी करता हूँ। अगर मेरी यही पॉलिटिक्स हो इफ्तिखार साहब, तो मेरे इलाके में तो मेरी बिरादरी की इतनी तादाद है कि अगर मैं बिरादरी की बुनियाद पर लड़ूँ तो कोई और मेरे मुकाबले में खड़ा ही ना हो, कभी आप हारे ही ना। यस। अच्छा चलें, ठीक है। कारा साहब, 15 मार्च 2009 जब वकला तहरीक चल रही थी तो आपने कहा कि सदर और वज़ीर आज़म ने जुडिशरी की बहाली का मंसूबा तय कर लिया है। अगले रोज़ 16 मार्च 2009 को चीफ़ जस्टिस अपने साथियों समेत बहाल कर दिए जाते हैं। क्या आपको सदर और वज़ीर आज़म ने मुशावरत में शरीक किया था? मैं वज़ीर इत्तलात था और अपनी जमात की क़यादत मुझ पे एतबार करती है, और हमारा ये बड़ी डिस्कशंस होती हैं। हमारी जो कोर कमेटी है उसमें भी डिस्कशन होती है। 15 मार्च 2009 को का आपका बयान, 16 मार्च 2009 को चीफ जस्टिस और उसके तमाम जजेस की बहाली। इफ्तिखार साहब, ये तो अब मशावरत का अमल है ना। हमारी जमात के अंदर मुझे मेरी क़यादत का पूरा एतमाद हासिल रहा हमेशा, और मैं उस वक्त वज़ीर इत्तलात भी था, कोर कमेटी का मेंबर भी था, और यकीनन हमारे कुछ दोस्तों को और भी पता था। तो ये रात कब फैसला हुआ? ये अक्सर रात को, यानी शाम को 8-9 बजे के बाद बैठते थे। जरदारी साहब के साथ भी वज़ीर आज़म साहब भी थे। तो उन दिनों ये बातें, क्योंकि बड़ी बहस चल रही थी, मूवमेंट चल रही थी, बल्कि उसी वक्त उसी मूवमेंट के दौरान ही मैं वज़ीर इत्तलात भी बना। आपको याद होगा जब मियाँ साहब यहाँ से चले थे, इफ्तिखार चौई साहब नहीं, एतजाज़ साहब उनको लेके। और आपको ये भी मैं बताता चलूँ कि जिस दिन जनाब यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने वो वज़ीर आज़म मुंतखब हुए और उन्होंने जजेस को जो घरों में कैद थे उनको छोड़ने का और सारा वो ऐलान किया, तो वो तकरीर मेरे हाथों की लिखी हुई थी और वो मैंने असम्बली में बैठ के लिखी थी। उसी वक्त मैंने वो तकरीर लिखी थी और गिलानी साहब ने वो पॉइंट्स मुझे लिखाए और वो तकरीर हुई। और बल्कि ये भी फ़ैसला हुआ उस दिन रात को, मुझे मैं रिकॉल कर लूँ तो हम बैठे हुए थे, बड़ी देर तक इस पर डिस्कशन होती रही कि क्या किया जाए। जरदारी साहब का व्यू ये था कि पॉलिटिकल फ़ैसले किए जाए, दबाव में मत आओ, क्योंकि दबाव में आने के बाद तो आपको रियासती फ़ैसले करना मुश्किल हो जाता है। लेकिन हम सब ने उनको कायल किया कि नहीं, ये फ़ैसला हमें करना चाहिए। तो फ़ैसला हो गया। अब कुछ लोगों का ख्याल ये है कि उस वक्त जनरल कियानी ने आके उन्होंने ये फ़ैसला कराया था। हालांकि फैक्चुअल बात यह है कि उनके आने से पहले ये सदर हाउस में फ़ैसला हुआ था, और सदर साहब के पास प्राइम मिनिस्टर साहब बैठे थे, चौधरी अहमद मुख्तार मरहूम थे, राजा परवेज़ अशरफ थे, नवीद कमर थे, खुर्शीद शाह साहब थे, एक आध कोई और दोस्त था हमारा साथ, मुझे सारा याद नहीं आ रहा। तो ये फ़ैसला हुआ रात को लेट, कोई अराउंड 1 बजे, और उसके बाद पता चला जी कि आर्मी चीफ को बुलाया हुआ था, इनवाइट किया हुआ था जरदारी साहब ने, वो आ गए। तो वहाँ जाके उनको मिले, वहाँ से गिलानी साहब आए
سب باقی سب لوگ بیٹھے ہوئے تھے صدر صاحب کے آفس میں. تو مجھے کہا قاہرہ صاحب آئیں چل کے تقریر کرتے ہیں. اب اناؤنسمنٹ کرنی تھی نا, تو میں اور گیلانی صاحب گئے. اب تھکے ہوئے تھے, رات کے 2 بجے 1:45 بجے. تو میں نے کہا جی آپ مجھے پوائنٹ لکھائیں تاکہ میں آپ کی بریف سے ایک اسپیچ لکھوں. آپ کو اسپیچ رائٹر اور تو ہے کہ نہیں, تو میں وہ اسپیچ لکھتا ہوں, تو آپ ذرا فریش اپ ہو لیں. آپ بعد میں دباؤ میں کیوں آ گیا؟ 18ویں ترمیم کے بعد 19ویں ترمیم آپ کو پھر کیوں کرنی پڑی؟ اس لیے کہ ہمارے کچھ دوستوں کا خیال تھا, میرا ویو میری قیادت کو بھی پتہ ہے اور میں بالکل بڑا واضح طور پہ یہ کہتا ہوں, میرا ویو اس وقت بڑا زور کے ساتھ تھا کہ ہمیں یہ مطالبہ نہیں ماننا چاہیے, یہ دباؤ میں نہیں آنا چاہیے. کمفرٹ میں مطلب گورنمنٹ جاتی ہے چلی جائے, اس لیے کہ ہم پارلیمان کے اختیار کو سرنڈر نہ کریں. یہ اصل میں ہوا یہ تھا کہ 18ویں ترمیم کے بعد 19ویں اس کو چیلنج کرایا گیا. دیکھیں نا, ایک طرف تو آپ دباؤ کے تحت جسٹس افتخار چودھری کی بات کو مان لیتے ہیں, وہ بھی دباؤ کے تحت مانے گئے. میں دنیا کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہوا کہ نکالے گئے ججز کو, نکالے گئے ملازمین کو اسی عہدوں پہ بحال کر دیا گیا. دنیا میں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. یہ بھی آپ دباؤ میں کر رہے تھے کیونکہ جنگ تھی مشرف اور کیانی کی, اور آپ کسی ایک کے ساتھ کھیل رہے تھے. نہیں دیکھیں نا, ایک چیز کہ ہم آبجیکٹیو کنڈیشنز بھی تھیں, ایک عوامی دباؤ بھی تھا, مطالبہ بھی تھا, اور محترمہ بےنظیر بھٹو شہید کا وعدہ بھی تھا. آپ کو یاد ہوگا نا کہ وہ محترمہ بےنظیر بھٹو شہید جب پاکستان تشریف لائی تھی, اسلام آباد آئیں, تو وہ افتخار چودھری صاحب کے گھر, چیف جسٹس صاحب کے گھر کے باہر تھا. ان کو اندر تو نہ جانے دیا گیا, تو باہر جا کر انہوں نے وہاں وعدہ کیا تھا کہ ہم چیف جسٹس کو بحال کریں. تو اس کا مطلب یہ 2 جنرلوں کے درمیان کی جنگ نہیں تھی, ان کی اپنی ہوگی, میں نہیں بتا. آپ کے علم میں کیا بہت با علم آدمی ہیں. نہیں دیکھیں نا, ان کے ڈفرینسز ہوں گے, مجھے آنیسٹلی آپ کو علم ہی نہیں ہے. اصل میں آپ کوریڈور آف پالیٹکس میں پھر رہے ہیں, آپ کوریڈور آف پاور میں موجود ہیں اور آپ کے علم میں نہیں ہے. دیکھیں افتخار صاحب, گزارش یہ ہے کہ جنرل کیانی صاحب آرمی چیف بن چکے تھے, مشرف صاحب صدر تھے, اور ان کو صدر سے کے عہدے سے چند مہینوں میں ہی ہم نے ہٹا لیا تھا, ان کو جانا پڑ گیا تھا. تو بیسیکلی وہ آرمی چیف کا 2 جرنیلوں کا ایشو نہیں تھا اس وقت تک. جب ہماری حکومت آئی تو مشرف صاحب صدر تھے. ٹھیک ہے, میں یہی پوچھ رہا ہوں نا, ان کے ڈفرینسز ہوں گے. ڈفرینس کس بات پہ؟ آپ نے کیسے ہٹا لیا تھا ان کو؟ ہم نے انہیں کہا تھا کہ ہم آپ کے خلاف امپیچمنٹ کر لیتے ہیں. یہ تو سیاسی دباؤ تھا نا کہ ہم آپ کے خلاف امپیچمنٹ موشن لے آتے ہیں. کیا یہ امپیچمنٹ کا معاملہ براہ راست ان کو کنوے کیا گیا؟ یقیناً کیا گیا. اب مجھے یہ ایگزیکٹلی نہیں پتا کس نے کیا, لیکن یہ کیا گیا, اور اس کے نتیجے میں انہیں کہا گیا کہ یہ اس سے ایک تلخی بنے گی, جانا تو آپ کو پڑے گا, اب حالات آپ کے لیے نہیں ہے. آپ بہت انقلاب لا رہے تھے, بقول آپ کے ماں جیسی ہوتی ہے ریاست, راتوں کو لوگوں کو جگایا گیا اور لوگ چپک گئے, میڈیا کا بھی رول اس میں شامل ہو گیا. میرا سوال آپ سے ہے, کیا آپ اس کے 3 فائدے بھی بتا سکتے ہیں جو یہ پوری کی پوری جدوجہد تھی؟ افتخار صاحب, اس جدوجہد میں ایک تو ریزسٹنس کی علامت ہے نا, آپ ایک طاقتور ادارے کے خلاف ریزسٹ کرتے ہیں. ریزسٹنس کیسے ہو رہی تھی وہ ایک علیحدہ بحث ہے, لیکن بہرحال لوگوں نے بھی سڑکوں پہ آ کے, وکلا کہتے ہیں ہماری موومنٹ تھی, حالانکہ ساری پولیٹیکل پارٹیز نے سپورٹ کیا, سول سوسائٹی نے کیا, میڈیا نے کیا. عوام کو ہونے والے 3 فائدے بتائیے. آپ نے یہ تاثر دیا کہ یہ آدمی بدل گیا تو مجسٹریٹ سے لے کے سپریم کورٹ تک انصاف ہوگا. نہیں, یہ نہیں ہے. یہ تاثر اس وقت نہیں تھا. اس وقت اس کی بنیاد کیا تھی, کیوں بحال کرنا ہے, کہ ہمارا سب کا یہ ویو تھا کہ ان کو غیر قانونی طریقے سے ہٹایا گیا, اور قانونی طریقے سے ہم لے آئے واپس, اور ہم ان کو واپس بحال ایگزیکٹو آرڈر سے واپس لے آئے. ایگزیکٹو آرڈر کے ایک قانون ہے نا, اس کے تحت ہی وہ جاری ہوتا ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں. سو میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ ہم نے ان کو بحال کیا کہ ایک ڈکٹیٹر کا فیصلہ, ایک جج کو, چیف جسٹس کو نکالنے کا, ہم اس کو انلیگل مانتے ہیں. سر یہ مان لیا, میرا کوشچن بڑا سمپل ہے, یو آر اے پولیٹیکل ایکٹیوسٹ, پلیز آنسر مائی کوشچن. نہیں, میرا جو آپ کا سوال ہے نا ڈائریکٹلی کہ چیف جسٹس بحال ہونے کا پاکستان کو نقصان ہوا, فائدہ کم ہوا, بہت بڑا نقصان ہوا. میں کہتا ہوں ہوا. آج پاکستان کے اندر جو پولرائزیشن ہے عدلیہ کے اندر, اس میں سب سے بڑا مزاج وہ ہے. اس کے بعد ایک روایت پڑ گئی کہ عدلیہ ایگزیکٹو کے اندر باقاعدہ اپنا ایک رول رکھتی ہے, اور ان کے اندر ایک خواہش پیدا ہو گئی کہ ججز کا ایک گروپ ہے جو چیف جسٹس کے ساتھ ہیں, وہ حکومت کے ساتھی ہیں, اور دوسرا گروپ ہے جو دوسرے جج صاحبان ہیں وہ اپوزیشن کے ساتھی ہیں. اور اپوزیشن کہتی ہے کہ یہ گروپ جب اقتدار میں نہیں رہے گا, چیف جسٹس فلاں آ جائیں گے تو پھر ہمارے کیس کھل جائیں گے, پھر ہماری طرف. تو یہ نتیجہ نکلا اس تحریک کا. میں کہہ رہا ہوں, میں کہہ رہا ہوں آج کیا ہے,
وہ عدلیہ جو اس وقت پارلیمان کو بھی، اس کی قانون سازی کو بھی، آئین سازی کو بھی، ایگزیکٹو کو بھی، میڈیا کو بھی، سول سوسائٹی کو بھی، سب کو چیک کر رہی ہے، سب کو پوچھ رہی ہے. آج میرا بھی ان سے سوال ہے کہ یار ہم کیوں نہیں یہ دیکھ رہے کہ یہ عدلیہ جو خود بٹی ہوئی ہے بظاہر، آپ بھی کہہ رہے ہیں، میں بھی کہہ رہا ہوں، ساری دنیا کہہ رہی ہے، یہ عدلیہ میں بٹنے کا تصور اگر درست ہے اس کو چیک کرنا چاہیے.